अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज पाकिस्तान के 7 प्रोग्राम सोशल मीडिया पे अरशद शरीफ साहब की वालदा का एक पैगाम चल रहा है, वो सुनते हैं, कुछ मैं भी कहूँगा आज। वालेकुम सलाम। जिंदगी चलती रहती है मगर अपने प्यारों को खोना कोई आसान नहीं। अरशद शरीफ सिर्फ एक जर्नलिस्ट नहीं था, वो एक बहादुर, निडर, मुहब्बे वतन, हमारी फाइट करने वाला, हमारी जंग लड़ने वाला जुर्रतमंद सहाफी, जो बरसों से डटा हुआ था मैदान में। वो जो सवाल पूछने की जुर्रत रखता था, वो जो आंखों में आंखें डाल के बात करता था, वो मुस्कुराते हुए सबको एक्सपोज करता था, वो जो पूरे सबूत के साथ, पूरे प्रूफ के साथ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म कर रहा था, वो अरशद जो हम सबका बहुत करीबी था। वो अरशद शरीफ जिसकी माँ ने पहले भी शहीद खो दिए, उसका बच्चा आज फिर शहीद हो गया, एक और बच्चा शहीद हो गया। अरशद, आपने शऊर दिया, आपने सहाफत को एक इज्जत तौकीर दी, आपने अरशद नौजवानों को सवाल करने का सलीका सिखाया, बगैर गाली दिए, बगैर तोहमत लगाए, सबूत के साथ अच्छे तरीके से माफियाज को एक्सपोज करना, हंसते हंसते मुस्कुराते हुए बहुत सारी बातें कह देना और हम सबके दिलों में, दिमागों में बहुत सारे सवाल पैदा कर देना। अरशद, जहां भी हो, जहां भी अल्लाह ने आपको रखा, हमेशा एक शांत तौकीर के साथ रखा। अल्लाह आपको अपनी रहमतों में रखे, अपनी जन्नत में जगह दे। अल्लाह में गुहाई देती हूँ, अरशद एक निडर सहाफी था, वो बहुत बड़ी जंग लड़ रहा था। मेरे अल्लाह उसकी कुर्बानी को कबूल कीजिए। मेरे अल्लाह अरशद शरीफ की कुर्बानी कबूल कीजिए। वो वतन की जंग लड़ रहा था, वतन की खुद मुख्तारी की, हकीकी आजादी की जंग लड़ रहा था। वो मेरे अल्लाह वो हकीकी आजादी की जंग लड़ रहा था, वो वतन परस्ती की, जमहूरियत की जंग लड़ रहा था, वो इंसाफ की, कानून की जंग लड़ रहा था। वो सवाल पूछता था, बड़े ही सलीके से सवाल कर रहा था। मेरा अरशद, हम सब का अरशद शरीफ, जो अलामत है बेदारी की, जो अलामत है जुर्रत की, जो अलामत है बहादुरी की, अरशद को अल्लाह की रहमतों में दिया, अल्लाह के फजलो करम में दे दिया हमने। अल्लाह, जो कुछ हुआ, कैसे हुआ, ये अब आपकी जिम्मेदारी है। मेरे रब, आपने सारी चीजों को एया करना है इंशाल्लाह। मेरे रब, ये मुकदमा आपकी अदालत में, आपकी अदालत में, जहां से रहमत और इंसाफ होता है, जहां से रहम की अपील की जाती है और वहां से रहम होता है। मेरे मालिक, रहम फरमा, रहम फरमा पाकिस्तान पे, पाकिस्तान के फाइटर्स पे रहम फरमा। मेरे अल्लाह रहम फरमा। आमीन सुबह आमीन। नाज़रीन, ये पैगाम एक मांग का था। ये सुनाने का मकसद ये था कि अरशद शरीफ एक निडर सहाफ़ी था, मगर आज हमारे बुज़दिल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उसे शर्म से डूब मरना चाहिए। वो इसलिए मैं आज सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ कि अरशद शरीफ के लिए इस बंदे की वजह से ज़मीन तंग हुई। ये बिक गया, ये गद्दार था,
یہ غدار پاکستان ہے ارشد شریف کو تو آج لوگ عزت اور جس طرح لوگ اس کے لیے رو رہے ہیں اس طرح یاد کریں گے، مگر اس انسان کو کس طرح یاد رکھیں گے؟ آج مشرف کی آپ حالت آپ دیکھ لیں، کتنی دردناک موت پڑی ہوئی ہے اس کے گلے میں کہ وہ ہڈی کی طرح اس کے گلے میں پڑی ہے۔ میں صرف یہ زیادہ بات نہیں کہنا چاہتا، سوشل میڈیا پہ سب کچھ آپ کو مل رہا ہے کہ اس کو دبئی سے کسی نے وہاں سے نکلوا لیا، اس میں بھی چیف آف آرمی سٹاف شہباز شریف، یہ 13 پارٹیوں کا نام آ رہا ہے، اور انہوں نے وہاں سے اسے پہلے پاکستان سے جعلی مقدمات بنائے، اب یہ آ کے ان کے گھر میں افسوس کر رہی ہے۔ کیا بات ہے! میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ نہ یہ چیف آف آرمی سٹاف کی طرف سے کسی کو جنازے میں ان کی والدہ کو چاہیے کہ کوئی ادھر نہ آئے جنازہ پڑھنے کے لیے، نہ یہ 13 پارٹیوں کا کوئی بھی حرام خور وہاں پہ نظر آئے، نہ کوئی عدلیہ کا بندہ نظر آئے، صرف کیونکہ وہ نیک آدمی تھا، اور نیک آدمی کے جنازے پہ حرام خور بندوں کی میرا خیال ضرورت نہیں ہوتی، اور نہ کوئی حرام خور وہاں پہ افسوس کرنے جاتا۔ اب کیوں افسوس کرنے جا رہے ہیں؟ اب کس چیز کا خط لکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ وہ کہتے ہیں ویلے دی نماز تے ویلے دیاں ٹکرا، اب لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہم بہت بڑے محب وطن ہیں، سوشل میڈیا پہ جس طرح لان تان پڑ رہی ہے آپ لوگوں کے اوپر، میرے پاس الفاظ نہیں، جا کے خود دیکھ لیں کس کس کو ماریں گے، کس کس کا خون کریں گے۔ آپ شرم آنی چاہیے آپ کو، آپ ادارے آپ کے لیے شرم سے مرنے کا ڈوبنے کا مقام ہے۔ اور جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہے وہ دیکھ لیں کہ وہ نہ ڈر تھا، آپ نے اسے کینیا میں مروایا جا کے، یہ سیدھا الزام آپ پہ آ رہا ہے، آپ کہتے رہے میں نے نہیں کیا، یہ سب کچھ آپ کے اوپر آ رہا ہے۔ آپ کے لوگ آ کے تو وہاں یہ جو ایجنسیوں والے ہیں وہ تشدد کرتے ہیں، وہاں پولیس کی ریاست سے لے کے سواتی پہ گل پہ، یہ آپ کو میں نے سیدھا بتا دیا۔ اب یہ چیز ذہن میں رہ گئی، وہ تو عزت سے چلا گیا، مر تو انسان ویسے بھی جاتا ہے، ہاتھ سے بھی مر سکتا ہے، ہارٹ اٹیک سے بھی مر سکتا ہے، مگر جس طرح آج دنیا اسے عزت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے، اس کا اندازہ آپ لگائیں کہ آپ کو زندگی میں بھی لوگ چور غدار کے خطاب سے نواز رہے ہیں، لوگوں کے گھروں پہ حملے کرواتے ہیں۔ کینیا میں پولیس نے مار دیا، پولیس کو کس نے کہا ذرا انکوائری کس نے کرنی ہے؟ یہ سب ڈرامے بند کرو، آپ تو اپنے ملک کی انکوائری نہیں کر سکے آج تک، بے نظیر کی، لیاقت علی کی نہیں کر سکے۔ تو یہ چیزیں جو آپ آ کے بتاتے ہیں، میں ویسے اتنا سخت بولتا نہیں ہوں، مگر یہ 1 مہینے میں یہ بندہ جا رہا ہے، اور اس کے بعد جو اس کے ساتھ دنیا نے کرنا ہے وہ یہ سوچ نہیں سکتا، جا کے FIR کٹا دیتے جی۔ آپ کے الفاظ سے کہ جو گالیاں فوج کو دیتے ہیں ان کو دیکھ لیں گے، وہ تو گالی آپ کے لیے یہی گالی کہ آپ سے پوچھ لیں کہ جناب آپ نے یہ گورنمنٹ کیسے تبدیل کی، آپ کے لیے یہی گالی بن جاتی ہے، اس سے بڑی، اور آپ سمجھتے ہیں یہ گالی ہے؟ کوئی آپ سے سوال نہیں کر سکتا، چیف آف آرمی سٹاف سے، چیف جسٹس سے، یہ 13 پارٹی کے لوگوں سے کوئی سوال نہیں کر سکتا، وہ گالی ہو جائے گی۔ کیا یار ملک ہے، کیا ڈرامہ بنایا ہوا آپ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔